بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ماشاءاللہ سے آج ہم اپنی ویڈیو میں آپ کو مکے کے اندر مسجد الحرام اور بیت اللہ کے اندر جو ہونے والی اذان ہے اس کے بارے میں دکھائیں گے۔ تو ماشاءاللہ ہمارا چینل اقبال خان 121، اس کو آپ لائک کمنٹ شیئر ضرور کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا ذرا میری بھی ذرا أشهد أن محمدا رسول اور ماشاءاللہ سے اذان ظہر کے بعد تمام عمرہ زائرین نوافل وغیرہ ادا کرتے ہیں، اور جو طواف کے دوران نوافل ادا کی جاتی ہیں اور اپنی اپنی نمازیں پوری کرتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ سے یہ بہت خوبصورت منظر ہے بیت اللہ شریف کے سامنے، اور آپ دیکھ رہے ہوں گے تمام عمرہ زائرین احرام کی حالت میں کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں۔ اور یہ منظر بہت خوبصورت منظر ہے جب آپ مکہ شریف بیت اللہ شریف میں احرام باندھ کر عمرے کی نیت سے جاتے ہیں، تو ماشاءاللہ یہ ایک روح پرور منظر ہوتا ہے۔ تو ہم نے یہ منظر اپنی ویڈیو میں خاص طور پہ اپنے چینل اقبال خان 121 کے ذریعے دکھانے کی کوشش کی ہے۔ تو ماشاءاللہ آپ کہیں نہیں جائیے گا اور اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اور تمام اس ویڈیو کو دیکھنے والوں کے لیے ہماری خصوصی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں پر اپنا خصوصی کرم نازل فرمائے، تمام مسلمانوں کو حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرمائے، مکہ مدینے میں جا کر زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو تمام دیکھنے والے جو میرے ویورز ہیں وہ میرے حق میں میری صحت کے لیے اور تمام مسلم امہ کے لیے خصوصی دعائیں کریں۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم نازل فرمائے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں آپ کمنٹس ضرور کیجیے گا، ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اور ماشاءاللہ سے یہ اچھی ویڈیو ہم آپ کو اپنے چینل اقبال خان 121 کے اوپر دکھاتے رہیں گے۔ تو ماشاءاللہ یہ بڑا خوبصورت منظر ہے، اور ویڈیو میں نظر آنے والا جو یہ منظر ہے یہ صفا اور مروہ کے وہ پہاڑ ہیں جہاں سے ہم آخر میں سعی کے 7 چکر پورے کرتے ہیں۔ تو یہ وہ جگہ جہاں سے صفا مروہ پہ ہماری ماں حضرت بی بی ہاجرہ دوڑی تھی اور پھر وہاں سے چشمہ جاری ہو گیا تھا۔ تو یہ وہ جگہ جہاں ہری لائٹ لگی ہوئی ہے، یہاں پہ سب دوڑتے ہیں اور اس سنت کو ادا کرتے ہیں۔ وہ سنت جو ہماری ماں بیوی ہاجرہ
علیہ السلام نے کی تھی، اور جو ہمارے ننھے حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے، جب وہ روئے تھے پیاس کی شدت سے، تو ہماری ماں حضرت بی